الندا. حضرت عزاداران مظلوم کربلا، سوگواران جناب سکینہ، صدا سماعت فرمائیں کہ جب اہل حرم کو رہائی ملی اور یہ لٹا ہوا قافلہ کربلا کی طرف رواں دواں ہوا تو جناب سکینہ کی لحد پر جناب زینب آخری ودا کے لیے پہنچی ہیں، اور کس طریقے سے الوداع کہا ہے اس بچی کو کہ جس کا ایک ہی سوال تھا، پھوپھی اماں ہم وطن کب جائیں گے؟ کس احساس کے ساتھ جناب سکینہ کو جناب زینب نے الوداع کہا ہے؟ سماعت فرمائیں گے حضرات ایک ایک مصرع بطور صدا. زینب نے کہا بیٹی سکینہ الوداع. رو کے زینب نے کہا بیٹی سکینہ الوداع. قید سے چھٹ کر میں جاتی ہوں مدینہ الوداع. ڈر نہ جاؤ میری بیٹی، ہائے اس سنسان میں کیسے تم تنہا ہوگی شام کے زندان میں. سوچ کر پھٹتا ہے اب میرا کلیجہ الوداع. الوداع. پیاس کی شدت کیسی تجھ پہ میری محل کا. ہاتھیوں سے آتی تھی ہر دم چٹکنے کی صدا. پیاس بجھ پائی نہ تیری اے سکینہ الوداع. اے میری معصوم بیٹی اے سکینہ الوداع. صدائے ماتم کا مقطع سماعت فرمائیں ذرا. قبر سکینہ بین یہ سن کر نقی، بس یہی آواز پیغم قبر سے آنے لگی. او مبارک اے پھوپھی جانا مدینہ الوداع. الوداع. حضرات بالکل نیا کلام سماعت فرمائیں. جب اہل حرم کو رہائی ملی ہے تو یہ قافلہ کربلا کی طرف رواں دواں ہوا ہے، تو جناب زینب نے کیا بیان کیا ہے اور کیا کیفیت جناب سکینہ کی مزار کی ہوئی ہے؟ سماعت فرمائیں گے حضرات بالکل نیا کلام سماعت فرمائیں. Thank you.
میں قبر سکینہ رہا ہو کہ زینب چلی ہے مدینہ لرز رہا ہو کہ زینب چلی ہے مدینہ بن سماعت فرمائیں گے شب و روز زندہ میں روتی رہی تھی بے در کے لیے کیا کیا فریاد کیا ہے سماعت فرمائیں ذرا کبھی ہائے آم تھا اس کی زبان پر کبھی اس کے ہونٹوں پہ تھا ہائے اصغر کبھی اس کے ہونٹوں پہ تھا سکینہ اندھیرے میں کیسے رہے گی نہ شمع بھی تربت پہ اس کے جلے گی نہ شمع بھی تربت پہ اس کے جلے گی سکینہ کلیجے پہ کوہ مصیبت اٹھائے یتیموں کو سینے سے اپنے لگائے یتیموں کو سینے سے اپنے لگائے کلیجے پہ کوہ مصیبت اٹھائے شہیدوں کو اپنے وہ رونے نہ پائی رسن میں گرافتا تھی زہرا کی جائی رسن میں گرافتا تھی زہرا کی جائی شہیدوں کو اپنے وہ رونے نہ پائی رہا ہو کہ
نہ کر پائی اپنے برادر کا ماتم نہ قاسم نہ اصغر نہ اکبر کا ماتم منائے گی اپنے بڑے گھر کا چہلوم لہو میں نہائے بہتر کا چہلوم لہو میں نہائے بہتر کا چہلوم منائے گی اپنے بڑے گھر کا چہلوم آخری بند سماعت فرمائے حضرات جو پوچھے گی صغرہ سکینہ کی حالت بتائے گی زندہ کی کیسے مصیبہ اس سلسلے کا مقطع سماعت فرمائے حضرات جہاں جہاں بھی مومنین تشریف فرمائے مقطع سماعت فرمائے جدھر دیکھیے شو رماتم ہے رزمی ہر ایک فرد کی آنکھ پر نم ہے رزمی انجمن کاروان اعضا مظفر نگر جانسٹ انجمن کاروان اعضا مظفر نگر جانسٹ ماتمی جلسے سے گزارش ہے برائے کرم تشریف لے آئیں انجمن کاروان اعضا مظفر نگر جانسٹ گزارش ہے جلد سے جلد تشریف لے آئیں ماتمی جلسہ مہمان انجمن کاروان اعضا مظفر نگر جانسٹ مصروف سینہ زنی ہے انجمن اسخریہ اس کے بعد مہمان انجمن کاروان اعضا مظفر نگر جانسٹ نو ماتم کے لیے آمادہ رہے
جلد ایک ہی مہمان ہے جو انہیں دو ہیں.